تو گوہ کا لفظ شاید بھول گئے ہوں. گوہ ایک بڑا جانور ہوتا ہے, اتنا بڑا, جسے عرب جاہلیت میں کھاتے تھے. ہمارے یہاں چمار اب بھی کھاتے ہیں جو خیموں میں خانہ بدوش, بہت بڑا ہوتا ہے, چھپکلی نما. ایک بدو شکار کر کے گزر رہا تھا, آپ کی محفل سے گزرا, کون ہے یہ؟ کہا یہ وہ نبی ہے. آیا گوہ شکار زدہ مری ہوئی, اس کی دم سے پکڑ کے یوں پھینکا, کہنے لگا محمد یہ گوہ اگر کہہ دے تو نبی ہے تو مانتا ہوں ورنہ نہیں مانتا. اور بڑے اطمینان سے کھڑا ہو گیا کہ مویا تو بندہ نہیں بولیندہ, جانور کی بولنا ہے. اور وہ ایسے مری پڑی ہوئی تو آپ نے کہا یا دب, یا دب, اے گوہ. اس نے آنکھیں کھولی, یوں سر اٹھایا, لبیک وسعدیک, میں حاضر, میرے بھاگ جاگ اٹھے, مجھے آخری نبی نے بلایا. یا زین من وافا یوم القیامہ, اے قیامت کے دن کو خوبصورت بنانے والی, ارشاد فرمائیے, میں حاضر ہوں. آپ نے فرمایا من تعبد, کس کو یاد کرتی ہو, کس کی عبادت کرتی ہو؟ کمن فی السماء عرشہ وفی الارض سلطانہ وفی البحر سبیلہ وفی الجنت رحمتہ وفی النار عقابہ, میں اس کو یاد کرتی ہوں جس کا عرش آسمانوں میں, حکومت زمینوں میں, راستے سمندر میں, رحمت جنت میں, عذاب جہنم میں. او بدو دی تے چوکڑی گئی. آپ نے کہا من انا, آہا, من انا, میں کون, من انا, میں کون؟ تو گوہ نے کہا انت رسول رب العالمین, آپ رب العالمین کے رسول ہیں. اگلی بات اس سے بھی خوبصورت, وخاتم النبیین, آپ آخری رسول ہیں, آپ کے بعد کوئی نہیں. قد افلح من صدقک وقد خاب من کذبک, جو آپ کے پیچھے چلے گا کامیاب, جو آپ کو چھوڑ جائے گا ناکام. اس گوہ کا, اس بول کا واسطہ دیتا ہوں کہ وہ اتنا ایمان رکھتی ہے کہ بریڈ فورڈ والوں کو پیغام پہنچ جائے 14 صدی کے بعد کہ نبی کے دامن کو تھاموں گے تو اللہ بھی ملے گا, دنیا بھی ملے گی. اگر یہ دامن چھوٹ گیا, نہ یہ جہان ہے نہ وہ جہان ہے. ان کی زندگی ان سورج سے زیادہ چمک, سورج تو ڈوبتا ہے, چاند تو گھٹتا اور بڑھتا ہے, سورج میں آگ ہے, چاند میں داغ ہے, میرا نبی بے آگ ہے, بے داغ ہے. وہ غروب نہیں ہوتا, ہمیشہ طلوع ہونے کے لیے میرے نبی کی نبوت, ہستی, حیثیت کو وجود ملا ہے. کسی نبی کی سیرت ہمارے پاس موجود نہیں ہے. واحد نبی ہیں جو پیدائش سے لے کر دنیا سے جانے تک ایک ایک ادا موجود ہے. ہستی تو ہستی ہے, ارے میرے نبی کی بکریوں کے نام موجود, عجوہ, سقیہ, زمزم, برکہ, ورثہ, اطلال, اطراف, قمراء, غیفاء, یہ 9 بکریاں تھیں میرے نبی کی جن کے میں نے آپ کو نام گن کے سنائے ہیں. اور ایک بکرا تھا, اس کا نام تھا یمن, اور اس کی, اس میں ایک بکری قمراء آپ کی زندگی میں مر گئی. میرے نبی نے تو اپنے, میرے اللہ نے تو اپنے حبیب کی بکریوں کو بھی ہم تک پہنچایا ہے. زندگی تو زندگی ہے. دو گدھے تھے, عفیر یافور, دو خچر تھے, دد الفضہ, 4 اونٹیاں تھیں, اسبا, جدعا, شہبا, قصوا, 2 اونٹ تھے, اسکر اور فعلب, 4 گھوڑے تھے. یہ کم زیادہ ہوتے رہتے تھے, سب کے نام سنا دیے, لحیف, لحیف, لیزاز, طراز, سجل, سقب, سبحہ, ورد, ورد, مرتجز, مرتجل, یعصوب, یہ میرے نبی کے گھوڑوں کے نام ہیں. ورد, ورد کہتے ہیں گلاب کا پھول. اس کو گلاب کا پھول کا نام کیوں ملا؟ کہ بہت حسین گھوڑا تھا. میرے نبی نے اعلیٰ سواری پہ چڑھ کے تمہارے لیے راستہ دے دیا, میرے نبی نے درمیانی سواری پہ چڑھ کے اچھی سواری پہ چڑھ کے تمہارے لیے راستہ بنا دیا کہ اعلیٰ سواری رکھنا چاہو حلال پیسے سے جائز ہے, یعصوب اور ورد. اچھی سواری پہ چڑھنا چاہو حلال پیسے سے جائز ہے, اونٹ. درمیانی سواری پہ چڑھنا چاہو حلال پیسے سے طریقہ موجود ہے, خچر. تھکی ہوئی سواری پہ چڑھنا چاہو تو بھی طریقہ موجود ہے, گدھا. اور غریب ہو تو پیدل بھی میرے نبی چلے ہیں. زندگی کی ہر ادا کو اللہ نے تم تک پہنچایا ہے حجت کو تمام کرنے کے لیے.
کوئی نبی نہیں جن کی ایسی زندگی کی ہر ادا محفوظ ہو. کسی نبی کا نسل نسب پیڑھی آدم علیہ السلام تک نہیں جاتی. واحد نبی ہیں جن کا نسب پیڑھی آدم علیہ السلام تک جاتا ہے, محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیصہ بن سلامان بن عوز بن بوز بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقنات بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زارے بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشعلے بن ادریس بن یرد بن ملہائیل بن قینان بن آنوش بن شیس بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام. یہ میرا حبیب ہے. اب ایک گلہ کروں, 40 سال ہو گئے اللہ کے نبی کی زندگی بیان کرتے ہوئے کبھی کسی کو دکھ دینے والا بول بولنے کی کوشش نہیں کی. یہ تبلیغ کا ہمیں سبق ملا, یہ ہمیں ہم نے استادوں سے سیکھا. میں نے 8 سال پڑھا, میرے استادوں نے کبھی کسی مسلمان فرقے کے خلاف مجھے ایک لفظ نہیں پڑھایا. محبت سکھائی, محبت سکھائی. اب ہمیں ہی گستاخ رسول کا ٹائٹل دیا جا رہا ہے اور ہمیں ہی منکر رسول کہا جا رہا ہے. تم سے ایک پینی کا سوال نہیں ہے, ایک پینی کا سوال. اپنے پیسے خرچ کر کے ٹکٹ بک, کسی انگلینڈ والے نے مجھے ٹکٹ نہیں بھیجا, میں اپنے ٹکٹ پر آیا, پہلے بھی آیا, کئی سال سے آ رہا ہوں. صرف آپ کو اللہ رسول کی تعریف کر کے امت پنے کا سبق دے کے جاتا ہوں. وہ تبلیغ والوں کو کہتے ہیں کہ یہ کافر بھی ہیں گستاخ رسول بھی. کیا ظلم کرتے ہو, کسی کو کافر کہنا اتنا آسان. ٹھیکہ لے لی, کسی اور کو جنت میں جانے دو یار. کون ظالم ہے جو نبی کا گستاخ بن سکتا ہے؟ اختلاف رائے ہے مسائل میں. کون ظالم ہے جو پاک بیویوں کا, ازواج مطہرات کا, صحابہ کا گستاخ بن سکتا ہے؟ لیکن اس قدر تعصب کی پٹی آنکھوں پر. میں نہیں آگ بھڑکا سکتا, کتنے دنیا میرے بیان سنتی, میں نہیں بھڑکا سکتا آگ. میں ہاتھ جوڑتا ہوں, بھائی امت بن کے رہو, مسلمان بن کے رہو, جو تمہارا عقیدہ ہے اس پہ قائم رہو. اوروں کو کیوں بھائی کیوں اتنا دور کرتے ہو؟ اپنے نبی کی زندگی پڑھ لو کہ انہوں نے منافقوں کو ساری زندگی اپنے سے دور نہیں کیا. چلو کچھ منافق تو چھپے ہوئے تھے جن کا کسی کو نہیں پتا تھا سوائے اللہ کے نبی کے, لیکن عبداللہ بن ابی کا تو سب کو پتا تھا کہ یہ منافق. میرے نبی پانی پی رہے تھے, ان کے بیٹے عبداللہ بن ابی کا بیٹا عبداللہ پکے صحابی, یا رسول اللہ تھوڑا پانی تو بچا دیں. آپ نے کہا کیا کر رہے ہیں؟ کہا اپنے باپ کو پلاتا ہوں شاید ایمان اندر آ جائے. تو آپ نے بچا ہوا پانی دے دیا, کہا ابا پانی پی لو. کیا ہے؟ کہ میرے نبی کا جھوٹا پانی ہے, پی لو. کہا کوئی پیشاب لیا وہ پی لوں گا, یہ نہیں پیتا. انہوں نے واپس آ کر کہا یا رسول اللہ میں بیٹھا ہوں, اب مجھے اجازت ہے میں اس کی گردن اڑاتا ہوں منافق کی. آپ نے کہا نہیں عبداللہ تیرا باپ ہے تو خدمت کر, میں نہیں چاہتا لوگ کہیں محمد اپنے ساتھیوں کو قتل کراتا ہے. میرے نبی تو منافقوں پہ مہربان, امت پر کفر کے فتوے, واجب القتل کے فتوے. کہ تمہیں موت نہیں آئے گی, تم نے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے جواب نہیں دیا. اور جس دن وہ مرا ہے ان کے بیٹے آ گئے, یا رسول اللہ میرے ابا کو کفن کے لیے کرتا دے دیں گے؟ ہم نے کہا ہاں دے دوں گا. یہ کون ہے جس نے اما عائشہ پہ تہمت لگائی تھی؟ یہ وہ آدمی ہے. سوچو صحیح, منافقت تو ایک طرف رکھ دو, سب سے پیاری بیوی. ایک صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے؟ آپ نے کہا عائشہ سے. بری محفل میں کہا, عرب میں اظہار محبت عورت کے ساتھ عیب تھا,
لیکن آپ نے بھری محفل میں کہا عائشہ سے، وہ گھبرا گئے، ان کو توقع نہیں تھی، کہ یا رسول اللہ میرا مطلب ہے مردوں میں کس سے زیادہ پیار ہے؟ تو آپ سمجھ گئے کہ اس کو میرا جواب ہضم نہیں ہوا، تو آپ نے یہ نہیں کہا ابو بکر سے، آپ نے کہا عائشہ کے ابا سے سب سے زیادہ پیار ہے، جن کی گود میں سینے پر سر تھا، کائنات کی واحد خاتون، مات فی سحری و نحری، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اے یوں پڑے ہوئے تھے، اور یہ گال یہ سر ام عائشہ کی چھوڑی اور سینے کے درمیان تھا، اور کائنات کی افضل ترین ہستی نے کائنات کی افضل ترین خاتون کے سینے پر جان دی، یہ وہ خاتون ہے۔ یوسف علیہ السلام پہ تہمت لگی، شہد شاہد من اہلہا، زلیخا کے عزیزوں میں ایک نے گواہی دی کہ یوسف سچے ہیں، زلیخا جھوٹی ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کی ماں پہ تہمت لگی تو عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی ماں کی پاکیزگی کی گواہی دی کہ میری ماں پاکیزہ ہے۔ امت کی ماں عائشہ پہ تہمت لگی تو میرا اللہ خود گواہ بن کے آیا، میرے اللہ نے گواہی دی، اور سورہ نور میں 14 آیات اتاری، ان پہ تہمت لگائی، اتنا بڑا دکھ دیا کہ جس کی انتہا کوئی نہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں دے دیتا ہوں۔ تم سوچو تو تمہاری بیٹی پہ تہمت لگا دے، تمہاری بیوی کے تہمت لگا دے پاکیزہ عورت پر، تم اسے قتل کرنے کے پیچھے پھرو گے، یا کم از کم زندگی بھر کا بائیکاٹ کرو گے؟ یہ وہ خاتون ہیں جن کی پاکی کو بیان کرنے کے لیے اللہ گواہ بنا، قرآن گواہ بنا، جن کا حجرہ میرے نبی کا روزہ بنا، جہاں 70,000 فرشتہ صبح آتا ہے شام تک درود و سلام پڑھتا ہے، شام کو آتا ہے صبح تک درود و سلام پڑھتا ہے۔ ہے کیا دکھ نہیں دیکھا اس وقت، اور میرے نبی کہہ رہے ہیں یہ لو میرا کرتا، اپنے باپ کو کفن دے دو۔ پھر کہا یا رسول اللہ جنازہ پڑھا دیں گے؟ کہاں پڑھا دوں گا، شاید بخشش ہو جائے۔ یہ عبداللہ بن ابی کا جنازہ ہے، اور آپ اہل صحابہ کو کھڑے ہوئے ہیں صف بنا کے، تو عمر رضی اللہ عنہ سامنے آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، یا رسول اللہ آپ کو پتا ہے یہ کون ہے؟ کہاں پتا ہے، جانتا ہوں، تو آپ اس کا جنازہ کیوں پڑھا رہے ہیں؟ کہا اب عمر مجھے اللہ نے روکا نہیں، یہ کہا ہے پڑھ یا نہ پڑھ میں معاف نہیں کروں گا، میں پڑھتا ہوں شاید معاف ہو جائے۔ پھر کہا میرے اللہ نے کہا ہے 70 دفعہ بھی تو ان کے لیے دعا کرے گا تو معاف نہیں کروں گا۔ میرے نبی نے کہا اگر میرا اللہ یہ کہتا کہ تو اس کے لیے اگر 70 دفعہ دعا کرے گا تو میں معاف کر دوں گا، تو میں اس کے لیے 70 دفعہ دعا کر دیتا۔ تم نے کیا کر دیا؟ پھر آپ نے جنازہ پڑھایا، آپ پیچھے پیچھے قبر میں دفن تک گئے، تو اس کو قبر میں اتار چکے تھے، آپ جب پہنچے آپ نے کہا باہر نکالو، باہر نکالا گیا، سب کے سامنے منہ سے اپنا تھوک نکال کے اس کے منہ میں ڈالا، شاید بخشش ہو جائے۔ 100 منافقوں نے کلمہ پڑھا یہ منظر دیکھ کر۔ میرے بھائیوں میں بڑے دکھ سے بول رہا ہوں، صبح میرا سفر بھی ہے، جلدی آنا ہے، میں لمبی بات نہیں کر سکتا ہوں، لیکن میں اپنا کلیجہ نکال کے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے کہ ہم ذلت و پستی کی انتہا کو پہنچ چکے، زندہ باد مرد آباد، یہ کافر وہ کافر، مار دو قتل کر دو۔ حد ہو گئی، تو آؤ بھائیو مل کے توبہ کریں اور امت بن کے رہیں۔ یہ تبلیغ ایک نعمت کا ملی ہے تمہیں، یہ تبلیغ صدیوں بعد ایک خوبصورت کام ملا ہے جو فرقہ واریت کا داعی نہیں ہے، جس میں امت کا ہر طبقہ چل رہا ہے۔ میں اپنے ان استادوں کا شکر گزار ہوں جن کی جوتیوں میں بیٹھ کر انہوں نے ہمیں امت بنے کا سبق سکھایا، ہمیں محبت سکھائی۔ میں تمہیں بتا رہا ہوں ممبر رسول پر بیٹھ کر، میں نے 8 سال 7 سال اپنے استادوں کے سامنے قرآن بھی پڑھا، حدیث بھی پڑھی، انہوں نے کبھی کسی مسلمان فرقے کے خلاف
ہمارا ذہن نہیں بنایا، سب کے لیے ہمیں اپنا عمل بتایا، عقیدہ بتایا، پختہ کیا، لیکن کسی سے متنفر نہیں کیا. یہی تبلیغ کا پیغام ہے، آؤ بھائیو امت بن کر رہیں، مسلم بن کر رہیں، مسلم بن کر رہیں. اپنے مکاتب فکر جو ہیں رکھو اپنے پاس، کسی کو دکھ تو نہ تھا. چھوٹی سی غلطی پر کفر. جنید کے واقعہ نے مجھے ہلا دیا ہے کہ اتنی پستی، اتنی پستی کہ غلطی سے نکلا وہ بول اور اس پہ کفر اور ایف آئی آر. کہاں چلی گئی انسانیت؟ وہ دین چھوڑو، انسانیت ہی کوئی نہیں. کیا کیا تھا میرے نبی نے؟ 18 برس قتل کے منصوبے بنانے والے مکہ والے انتظار کر رہے ہیں کہ اے ہنے قتل ہوئے، اے ہنے قتل ہوئے، اے ہنے تلوار آئی، اے ہنے تلوار آئی. میرے نبی نے فرمایا جاؤ معاف کر دیا. وہ تم تو اس کے امت تھی، کیا کر رہے ہو، کدھر جا رہے ہو؟ آج توبہ کرو اللہ کی بارگاہ کہ ہم امت بن کے رہیں. چلو بھائی درود شریف پڑھو جی. اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصل على محمد كما انت اهله، وافعل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفرة.